अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। इंतहाई मसरूफ़ तरीन दिन था आज सियासतदानों के लिए भी, हुकूमत हो या अपोजिशन, और सहाफ़ियों के लिए भी। आप देखते आ रहे होंगे आज दिन से जो खबरें सामने आ रही हैं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब पहले ये बात कह चुके, इस बात का इजहार बारहा हुकूमत कर रही है कि सिंध हाउस में अरकान असम्बली को यरगमाल बनाकर रखा गया, उनकी बोलियां लगाई जा रही हैं, पैसों से अरकान को ख़रीदा जा रहा है। और आज ही वज़रा भी सामने आए, उन्होंने भी आके कहा थोड़ी देर पहले ही कि रिश्वत दी जा रही है, 20-20 करोड़ की बोलियां लगाई जा रही हैं। फवाद चौधरी साहब ने बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि एक हमारी खातून रुकन है जिनको 7 करोड़ रुपए दिए गए हैं, MNA खातून PTI की। फिर उन्होंने कहा कि जिन अरकान ने कहीं जाना है, आप सुन चुके हैं फवाद साहब की बात, उन्होंने कहा वो इस्तीफ़ा दें और जाके दोबारा इलेक्शन लड़ें। प्राइम मिनिस्टर के ऊपर जो उनको वोट मिले इमरान खान साहब की वजह से, उनके साथ ये काम ना किए जाए। खुलकर ये इल्ज़ाम हुकूमत की तरफ से लगाया जा रहा था और पहले ये कहा जा रहा था कि यरगमाल बनाया हुआ है इन अरकान को सिंध हाउस में, और इस हवाले से ये भी चहमक गोइयाँ हो रही थी कि शायद हुकूमत कोई कार्रवाई करने जा रही है। लेकिन और प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी आज एक ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा कि कौमी क्रिकेट टीम के नाम मुबारकबाद देता हूँ, लेकिन बदकिस्मती से मैं ये मैच नहीं देख सका क्योंकि मैं एक दूसरे महाज के ऊपर मैच फिक्सिंग के खिलाफ बरसरे पैकार हूँ, जहाँ मेरे खिलाड़ियों को बहलाने और फुसलाने के लिए बेदरीग पैसे का इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब का ये इल्ज़ाम हो या मुश्तरका तौर पे जो हुकूमत कह रही है, इसके ऊपर आज कुछ सहाफ़ी अपने कैमरास के हमरा सिंध हाउस पहुंच गए इस्लामाबाद, और वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर के बहुत सारे खिलाड़ी मौजूद पाए गए। और सहाफ़ियों ने उन अरकान असम्बली और उन प्राइम मिनिस्टर साहब के खिलाड़ियों से सवालात किए, तो उन्होंने कहा कि वो अपने ज़मीर के मुताबिक यहाँ पर मौजूद है, ज़मीर के मुताबिक फ़ैसला करेंगे और किसी ने उन्हें यरगमाल नहीं बनाया हुआ। और नंबर कितने अरकान वहाँ पर मौजूद हैं जो कि होशरुबा नंबर था। जो लोग हमें नज़र आए इन विजुअल्स में, उनमें PTI के बासित बुखारी साहब, नूर आलम खान हो, जिनके वैसे भी बड़े एतराज़ात सामने आते थे, नूर आलम साहब के, नवाब शेर, गफ़ार वटू, रियाज मज़ारी, राना कासिम नून, नुज़रत पठान और वजी कमर, ये नुमाया नज़र आए, जो कि सब ने अपने कैमरास के ऊपर दिखाए। राजा रियाज साहब की गुफ्तगू भी सुनाई गई। उन्होंने कहा कि जो अरकान उनके साथ मौजूद है उनकी कुल तादाद 24 है। राजा रियाज साहब कहते हैं कि पार्लियामेंट लॉजेस पर हमले की वजह से हम लोग यहाँ पर आ गए, हमारी जान को खतरा है। प्राइम मिनिस्टर साहब आज गारंटी दें कि किसी को उठाया नहीं जाएगा तो हम यहाँ से चले जाएंगे। ये भी दावा किया जा रहा है कि इन 24 अरकान के अलावा भी बहुत हैं जो अपने घरों में हैं। फिर ये भी अपोजिशन भी बड़े बड़े दावे हैं, ये भी कह रही है कि कुछ विफाकी वज़रा भी हैं जो हटना चाह रहे हैं हुकूमत का साथ और इस्तीफ़ा देना चाह रहे हैं। लेकिन फिर भी हमने देखा कि किस तरीके से हुकूमती वज़रा की तरफ से अभी भी दिफा किया गया है हुकूमत का। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने मीडिया पर आके यहाँ तक कह दिया कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब को मशवरा दिया है कि ये सिंध का पैसा लाकर अरकान की खरीदो फरोख्त कर रहे हैं तो सिंध में गवर्नर राज लगा दिया जाए। ये तमाम मामलात हैं। अब इसके ऊपर एक दो सवालात उठ रहे हैं। एक तो ये भी कहा जा रहा है कि ये हॉर्स ट्रेडिंग है, ये क्यों की जा रही है, लेकिन दूसरी तरफ से ये भी सवाल उठ रहा है कि अगर रिश्वत दी जा रही है 7 करोड़ की, 20 करोड़ की, तो उसके सबूत हुकूमत सामने रखे। पूरी अपनी हुकूमती मशीनरी उनके सामने और नज़र तो रखी हुई है ज़राए के मुताबिक अरकान के ऊपर। और दो तरह के और सवालात उठ रहे हैं। अगर अपोजिशन ये कहती है, जो कि शहबाज शरीफ साहब ने कल अपने एक इंटरव्यू में कहा कि जब जहाज़ों में बिठाकर बनी गाला अरकान को लाया जा रहा था तो तब उसको हॉर्स ट्रेडिंग और उसको पैसे का इस्तेमाल क्यों नहीं कहा जा रहा था, तो अपोजिशन से आज हमारा ये सवाल होगा कि अगर उस वक्त गलत था तो अब अगर ऐसा कुछ हो रहा है जो हुकूमत इल्ज़ाम लगा रही है पैसों का, तो फिर अब कैसे ठीक है। और हुकूमत से हम ये पूछेंगे कि सेनेट में चेयरमैन सेनेट के इंतखाब के दौरान जो हॉर्स ट्रेडिंग के इल्ज़ामात लगे, उस वक्त आपने कहा ज़मीर की आवाज़ है, तो फिर अब अगर ऐसा कुछ किया जा रहा है, आपके अरकान अपने ज़मीर की आवाज़ पर जाग रहे हैं, तो अब आपके लिए गलत क्यों है, उनको आप इतने सख्त अल्फाज क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तमाम मामलात के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ रहनुमा तहरीक इंसाफ आलिया अहबा मौजूद है, पीपल्स पार्टी के रहनुमा, और साबिक डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मानवी वाला साहब भी हमारे साथ हैं। उनसे हम खास तौर पे आईनी नुक्ते पे भी बात करेंगे। नून लीग के रहनुमा निहाल हाशमी साहब भी हमारे साथ हैं। और मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमाए आदिल शाहजेब, जो कि हमारे कॉलीग हैं, और आज उन सहाफ़ियों में आप भी सर फहरिस्त थे। सबसे पहले आप पहुँचे सिंध हाउस और आपने हमें अरकान दिखाए, वहाँ पर कौन कौन मौजूद है, जो कि अभी तक एक मुअम्मा ही था, मालूम नहीं था कौन कौन है जो हुकूमत के साथ बगावत कर सकता है। आप सबको वेलकम कहूँगी शो में। मैं आदिल से आगाज़ कर लेती हूँ ताकि वो कुछ आंखों देखा हाल हमें बताएं और हम उसके ऊपर गुफ्तगू कर सकें। आदिल, क्या माहौल देखा, क्या जज्बात देखे आपने उन अरकान के हवाले से जिनके बारे में भी फवाद साहब कह रहे थे कि किसी के बाप की पार्टी नहीं है और उनको वोट नहीं मिला इस तरह के, वो इस तरह कर लें, और फिर क्या वाकई ये ज़मीर की आवाज़ थी या जो दूसरी आवाज़ें हमारी हिस्ट्री में सियासी मौजूद हैं वो वाली आवाज़ थी जो हुकूमत इल्ज़ाम लगा रही है पैसों का? अच्छा अफसा, इसमें तो एक बात आपको बताऊं, 2-3 चीज़ें
بڑی کامن تھیں، جو 7 لوگ ہی میں اپنے شو کا، ہمارا تو کانٹینٹ جو ہے آپ کو پتہ ہے تھوڑا ہوتا ہے، تو 7 لوگوں کو ہی میں آن کیمرہ انٹرویو کر سکتا تھا. اس کے علاوہ جو باقی لوگ وہاں تھے پی ٹی آئی کے، میں نے ان سے آف دا ریکارڈ اور آف کیمرہ بھی کچھ ہماری بات ہوئی. تو ایک بات تو طے ہے کہ وہاں پہ اتنی تعداد موجود ہے جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان جو ہیں وہ اعتماد کھو چکے ہیں. 24 تک اکثریت نہیں، دیکھیں 10 جو ہیں وہ تو یہ پوری لسٹ ہے ہمارے پاس. 10 جو ہیں وہ انہوں نے آج مختلف صحافیوں کے ساتھ بات کی، آن کیمرہ بات کی. 7 لوگ ایسے ہیں جو کہا جا رہا ہے کہ شاید ایک سیکنڈ ایپیسوڈ بھی ہو کہ صحافیوں کو جو ہے وہ دکھائے جائیں کہ وہ کون ہے. 17 لوگ جو ہیں یہ تو 100% کنفرمڈ ہیں، اور باقی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 6 لوگ کہیں اور موجود ہیں کسی اور سیف جگہ پہ. تو تقریباً 2 درجن کا جو نمبر ہے، اور نام بھی آ چکے ہیں. لیکن ریکویسٹ یہ پھر جو ہمارے ساتھ شیئر ہوا کہ جی اس کو تھوڑا سا آف دا ریکارڈ رکھیں، جو جنہوں نے بات کرنی تھی انہوں نے کر لی ہے. تو اٹس آلموسٹ اوور اگر نمبر گیم کی بات کی جائے. لیکن پاکستان میں تو آپ کو پتا ہے کہ صبح اٹھیں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، ابھی تو لمحوں کے ساتھ پاسبلٹیز ہیں. ہاں، دوسرا جو آپ نے بڑا اہم سوال کیا کہ ضمیر کی آواز یا وہ، آبویسلی پاکستان میں جب بھی ضمیر بیچے گئے ہیں یا خریدے گئے ہیں، کوئی یہ نہیں کہتا کہ میں اپنا ضمیر بیچ رہا ہوں، یا کوئی یہ نہیں کہتا. تاریخ آج کے دن کو جج کرے گی، اور ضرور جج کرے گی کہ کیسے اتنے بڑے گروپس کا جو ہے اچانک سے ضمیر جاگ گیا، اس کی وجہ کیا تھی، اس کے پیچھے کون سے عوامل تھے. لیکن ایک معاملہ تو ضرور ہے کہ جن لوگوں سے میں نے بات کی، ایک چیز کامن تھی، ان کو یا پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے ٹکٹ کنفرم ہو چکے ہیں. اور میں پھر دوبارہ آپ کے پاس جب آؤں گی تو جنہوں نے آج بھی اپنے آپ کو ظاہر نہیں کیا سندھ ہاؤس میں، تو ان کی اس کے پیچھے کیا سوچ ہے، کیا وجہ تھی، وہ آپ سے جانوں گی. عالیہ صاحبہ، ہر حال میں جو بھی حالات ہو، آپ کو ہم دیکھتے ہیں پارٹی کا دفاع کرتی ہیں آپ بڑے سخت انداز میں، اور ہر حال میں کرتی ہیں. اب آج بھی ایک ایسی صورتحال ہے جب یقینی طور پہ حکومت کے حوالے سے مشکل ہوگا کسی کے لیے بھی، جب اتنے بڑے نمبر سامنے رکھ دیے گئے. لیکن میں سٹارٹ اس سے کرنا چاہتی ہوں اور بنیادی طور پہ جاننا چاہتی ہوں، کیا ایسا ہوا کہ اتحادی بھی آئے تو اس دن پرویز الہی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، کیسی باتیں کی کہ پرائم منسٹر صاحب کو چلانے ہی نہیں آتے، معاملات کوئی اور چلا رہا تھا ان کے لیے. آج یہ اراکین سامنے آئے تو آپ کہتے ہیں یرغمال بنایا ہوا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں ہم اپنی خوشی سے یہاں پر موجود ہیں، ہم انسیکیور ہیں کہ حکومت ہمیں جان کو خطرہ لاحق کر دے گی، جو پارلیمنٹ لاجز میں اس دن ہوا. کیا وجہ ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کا جو کاز ابھی فواد چوہدری صاحب سمجھا رہے تھے کہ کس طرح مختلف ہیں پرائم منسٹر صاحب باقیوں سے، سمجھ نہیں پائے نہ آپ کے اتحادی نہ یہ اراکین جن کو آپ لوگ نے شامل کیا تھا اپنے ساتھ؟ تھینک یو افسا. تھینکس اے لاٹ فار یور کائنڈ ورڈ. سب سے پہلے تو میں ایز یوزول ایک شعر سنا دیتی ہوں اور آگے چلتی ہوں، اور 2 منٹ کے اندر میں پورا کیس بلڈ کر دوں گی. اس دیس کے بچے ان پڑھ ہیں دولت کے غلط بٹوارے سے، بدلے یہ نظام زرداری، کہہ دو یہ سیاستدانوں سے. تو میں تو آج میں بہت خوش ہوں کہ میں جس لیڈر کے ساتھ کھڑی ہوں، میں جس پارٹی کے ساتھ کھڑی ہوں ایکسپوز کر کے رکھ دیا اس نے اس سسٹم کو، اس کرپٹ نظام کو. اور آج افسوس ایک بات کا ضرور ہے کہ یہ جو ہے ہم نے کیا مطلب ہم آج کیا ایکسپوز ہوئے ہیں، پولیٹیشنز کیا ایکسپوز ہوئے ہیں. تو میں ورڈ یوز نہیں کرنا چاہتی، اچھی ہے ان سے. اور یہ جو سندھ ہاؤس آج بنا ہوا ہے اور وہاں جو ہوئے اور جس طرح کے خرید و فروخت کرے ہیں، آئی ایم سوری کہ آئی ایم یوزنگ دیز ورڈز آن اے نیشنل ٹی وی، بٹ جو میرے جذبات ہیں، جو میرے احساسات ہیں، وہ ایز اے پولیٹیشین کس قدر گندگی اور غلاظت ہم لے آئے ہیں اس سیاست کے اندر. مطلب یہ پوری پی ڈی ایم نے آج سیاست کو وہ 90s کی دہائی میں لے گئے. آپ کے جذبات ٹھیک ہے، میں میرا سوال بھی سن لیں. میں پوچھنے پہ مجبور ہوں کہ جو لوگ پہلے جہازوں میں بیٹھ کے آپ لوگوں کے ساتھ شامل ہوئے تھے، تو پھر ان کے لیے بھی آپ یہی الفاظ استعمال کرتی ہیں اس وقت؟ اور پھر ابھی جو آپ الزام لگا رہی ہیں وہ ٹکٹس کے علاوہ آپ کے پاس ثبوت کیا ہے؟ کیٹیگوریکلی 7 کروڑ روپے ثبوت کے ساتھ اگر بات کر لیں تو. ایک سیکنڈ. اچھا، اب میں جو بات کر رہی تھی سب سے بڑی بات یہ ہے، بات جب ضمیروں کی ہوتی ہے، میں ضمیر کی آواز پہ چلا گیا، میرے ضمیر کی آواز پر میں نے لبیک کہا.
क्यों? आपका जमीर तब कहां था? जाते आप इस्तीफा देते, पार्टी से जाके हल्के का इलेक्शन लड़ते, अपने अवाम का एतमाद लेकर आते। किसने आपको कुछ कहना था? आपका जमीर था ना, जमीर जाग रहा था, जो ये लोग बात करें। और मैंने यहां पर जो 2-3 चीजें थी ना, जो मैं आपके उससे बात करना चाहती थी। मुझे जो आज जिस चीज का अफसोस हुआ है, और मैं उस पर भी आना चाहती हूँ। आपको याद है अभी परवेज इलाही साहब ने एक उनका प्रोग्राम हुआ, और उन्होंने क्या कहा? उन्होंने इमरान खान के बारे में ये कहा, और मैं ये कहती हूँ सुनहरी हरूफ से कहीं पर लिखे, सियासत का ये भी मौर्रिख लिखेगा। और उन्होंने क्या कहा? उन्होंने ये कहा कि हमें आज तक ना हमें कोई ऑफर की गई है, ना MQM को कोई ऑफर की गई है। 7 करोड़ की बोली एक MNA को लगती है या 10 करोड़ की लगती है, तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब या हुकूमत उन्हें 15 करोड़ ऑफर नहीं कर सकते। लेकिन हम नहीं करेंगे, क्योंकि यही हमारा नजरिया था, इसी नजरिए के तहत यही हमारी जंग थी। और जो जो बातें की थी दीगर, देखिए वो तो मैं आऊंगी इत्तेहादियों की तरफ, वो भी मैं इत्तेहादियों की तरफ आऊंगी, और वो भी मैं इतना कहूंगी कि 5 हल्के खान सब खुद जीते थे, अकेले जीते थे। 5 हल्कों की इनकी सीटें, वो भी PTI के साथ। 11 चीजें हमने इन इत्तेहादियों को दी हैं। उसके बाद भी अगर आकर इनको ये लगता है कि हमें लेन देन की सियासत नहीं आती, तो हमें फख्र है कि ना हमें खरीदने की सियासत आती है, ना सही। मुझे आगे से दीगर भी मेहमान है, मैं वापस आती हूँ आपके पास। लेकिन आप जो परवेज इलाही साहब के अल्फाज को सुनहरी हरूफ में लिखवाना चाह रही हैं, जो उन्होंने एक दिन पहले उसके अलावा बातें की थी, प्राइम मिनिस्टर साहब को नाअहल करार दिया, उन्होंने कहा नैपियां बदली गई, उनको काम नहीं करने दिया गया, तो उनको भी फिर सुनहरी हरूफ में लिख लेते हैं। मानवी वाला साहब, अब आपने देखा बड़े सख्त अल्फाज हुकूमत की तरफ से इस्तेमाल किए गए हैं, फवाद साहब हों या अभी आलिया साहिबा भी हों। क्या ये पैसों का मामला कहीं ना कहीं है? क्योंकि कैटेगोरिकली हुकूमत कह रही है, बता रही है, कभी 15 करोड़ रुपए किसी को दिए। और प्राइम मिनिस्टर साहब भी आज बड़े हैरान थे, उन्होंने कहा ये मखसूस नशिस्तों वाली थी, 3 खवातीन जो वहां पर मौजूद थी। तो क्या आप लोग उनको ऑफर कर रहे हैं कि वो सब आपके साथ आ गए? और आप इतने पूरा एतमाद क्यों है इन लोगों के साथ जो उनको आपको छोड़ के उनके पास गए थे और आज किसी वजह से आप लोगों के पास आ गए? देखिए, पहले तो मैं आलिया का बड़ा रिगार्ड करता हूँ जी, वो मतलब शी इज़ अ गुड पार्लियामेंटेरियन एंड वी हैव एंजॉयड वर्किंग टुगेदर। मैं देखें आपको एक चीज़ समझाऊँ, देखें इस वक्त है इलेक्शन मोड, वी आर इन इलेक्शन मोड राइट नाउ। ये जो ट्रांजिशन आप देख रहे हैं, ये सारा इलेक्शन ट्रांजिशन है। दिस इज़ नॉट टू डू विद के साल और नेक्स्ट ईयर में और 1.5 साल में क्या होना है। नोबडी इज़ बॉदर्ड, सबको पता है इस 1.5 साल में कुछ नहीं होना। तो जो भी आप ये देख रहे हैं ना, MNAs अपने आप को पोजीशन कर रहे हैं, इसमें पैसे का कंसिडरेशन कोई नहीं है। बिकॉज अगर ये करते 2 साल पहले तो आई कुड अंडरस्टैंड कि वो पैसे के लिए कर रहे हैं। इस वक्त सारे ये इलेक्शन मोड में हैं एंड दे आर ऑल कंसिडरिंग कि हम कहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे, हम किस पार्टी का टिकट लेंगे, एंड दैट इज वाई दे आर ऑल इन दिस पोजिशन एंड दे आर ऑल थिंकिंग। मैं आपको ये बता दूं, जिनसे मेरी मुलाकात हुई है, वो ये कहते हैं कि जी हमें उम्मीद ही नहीं है कि हम PTI के टिकट पे अब आइंदा इलेक्शन जीतेंगे। तो उन्होंने अपना माइंड मेकअप कर लिया है। और जहां तक ये सिंध हाउस का जो शोर मचा हुआ है, ये इन खुद रिक्वेस्ट पे वहां सिंध हाउस में ठहरे हुए हैं। हमने थोड़ी कोई इनको इन्वाइट किया है सिंध हाउस में, ये तो खुद इन्होंने कहा है कि जी हमें कहीं सेफ जगह रखे, हमें डर है कि गवर्नमेंट हमें, जैसे अभी वो मौलाना के लॉज के ऊपर धरना बोल दिया था पुलिस ने, उसके बाद सारे MNAs डर गए और वो समझते हैं कि किसी वक्त भी आके हम पे कोई FIR कट जाएगी और हमें वहां से लोग उठा के ले जाएंगे। और कोई वजह नहीं है सिंध हाउस में होने का, हमें क्या जरूरत है उनको सिंध हाउस में रखने की। और मैं आपको ये बताऊं कि ये जो घड़ी घड़ी पैसों की बात हो रही है, ये पैसे कहीं ना किसी ने मांगे, ना किसी ने दिए, ना कोई जरूरत है। ये तो सारे जो आप MNAs देख रहे हैं, दे आर ऑल इन अ मोड ऑफ डिस्कसिंग फ्यूचर इलेक्शन इन 2023, और इनका कोई इंटरेस्ट छोड़ के भी इसीलिए जा रहे हैं क्योंकि आइंदा इन्होंने PTI के टिकट पे ही नहीं लड़ना। सही, दिस इज द ग्राउंड रियलिटी। बाकी आप जो ठीक है मानवी वाला साहब जी, मैं आपको एक बात बताऊं, पॉलिटिक्स में पार्टियां छोड़ना, पार्टियां दूसरी पार्टियां ज्वाइन करना, नो कॉन्फिडेंस। अब सेनेट के वोट की बात की आपने, सेनेट में आपने देखा नहीं कि 65 लोग खड़े हुए, सारी दुनिया ने देखा, पूरे दुनिया ने देखा कि 65 लोग खड़े हुए चेयरमैन सेनेट के खिलाफ, और उसके बाद 14 लोग गायब हो गए।
اور انہوں نے ووٹ جو ہے وہ چیئرمین سینٹ کو دے دیا. تو یہ تو وی ہیو سین دس ان ایوری. اور اس وقت حکومت کی طرف سے کہا گیا تھا ضمیر کی آواز ہے. میں مانوی والے صاحب دوبارہ آپ کی طرف آؤں گی. جی میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں. ہم کچھ اصول کی بھی بات چاہیں گے کہ آپ سے ہم کریں کہ کیا اس صورتحال کے اندر, کیونکہ حکومت بار بار یہ بات ریز کرتی ہے. نہال صاحب کی طرف جاؤں گی. نہال صاحب, اب اگر ٹکٹ ان کو چاہیے ان اراکین کو نون لیگ کا یا پیپلز پارٹی کا, تو پھر تو فواد صاحب ٹھیک کہتے ہیں کہ پہلے استعفیٰ دے دیں اور پھر جا کے الیکشن لڑیں. جو ووٹ ان کو ابھی ملا ہوا ہے وہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے نام کے اوپر ملا ہوا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی میں عالیہ حمزہ صاحبہ کو بھی سن رہا تھا, آپ نے کہا بہت سخت الفاظ کا, بالکل نہیں کہہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ عمران خان صاحب نے انٹروڈیوس کیا اس طرح کی لینگویج, اس طرح کی زبان. وہ ڈے فرسٹ سے پارلیمنٹرین کو کہہ رہے ہیں, اپوزیشن کے لیڈرز کو کہہ رہے ہیں, وہ کہیں پر بھی کچھ بھی کہہ سکتے. تو اس سے مجھے کوئی خاص تعجب نہیں. مجھے تعجب یہ ہو رہا ہے کہ اس ملک کے عام لوگوں کا کیا ہوگا. مجھے تعجب یہ ہو رہا ہے کہ یہاں کا اگر ایم این اے جو ممبر پارلیمنٹ ہے, if he is not secure, the man could be a minister next day. اگر وہ انسیکیور ہے تو یہ شیخ رشید کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ گورنر راج لگوائے. شیخ رشید کا کام یہ ہے کہ عام لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کریں. یہ آپ سر وہ اتحادی کے طور پہ مشورہ دے رہے تھے, شیخ صاحب اتحادی کے طور پہ پرائم منسٹر صاحب کو مشورہ دے رہے تھے. یہ بڑی زیادتی کر رہے ہیں. وہ اپنی ان کا فرض بنتا تھا کہ ان ایم ایل ایز کی زندگی کو سیکیور کریں, ان کی لائف کو, لبرٹی کو سیکیور کریں. وہ ان کے پناہ سے بھاگ کر کے سندھ ہاؤس آ جاتے ہیں. تو شیخ صاحب کو تو فوری ریزائن کرنا چاہیے کہ جس ملک میں ایم ایل ایز کو آپ تحفظ دے سکتے ہیں, ان کو خوف ہے, تو پھر کون سی سیاسی بات کریں, کون سی حکومت ہے, کون سی وزارت داخلہ ہے. آپ وزارت داخلہ اگر چڑھ دوڑے پارلیمنٹ لاجز پہ, ایم این ایس کو گرفتار کر لے, ایم این ایس آر ناٹ سیکیور, تو اس کا مطلب گورنمنٹ از ناٹ سیکیور. یہ کون سے ایم این اے ہیں؟ یہ وہ ایم این اے ہیں جنہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس دیا تھا عمران خان کو, اور ان کے وجہ سے آج گورنمنٹ یہاں پہ موجود ہے. اور اگر وہ ایم این ایس سیکیور نہیں ہے تو پھر گورنمنٹ کہتے ہیں. دوسری بات, یہ جو ضمیر اور بے ضمیری کی بات ہو رہی, اس ملک کا ایک کلچر بن گیا ہے. کبھی کسی کا فون آتا ہے, کوئی آرم ٹویسٹنگ کرتے ہیں, کبھی کوئی بولتے ہیں اسے پیسہ دے. بھائی عالیہ حمزہ صاحبہ سے کہیں کہ شیخ رشید صاحب بڑے قابل وزیر ہیں, ان کو کہیں کہ اپنے ادارے استعمال کریں, پتہ کریں کون کس کو کیا آفر کر رہا ہے. میں تو مانڈوی والا صاحب کی بات سے فرق کروں گا. میں پوچھ لیتی ہوں ان سے, میں پوچھ لیتی ہوں. میں چاہوں گی آپ لوگوں کے ساتھ اس ضمیر کی آواز کو مزید بھی ایکسپلور کروں. میں مجھے تھوڑا موقع دیجیے کہ میں عادل صاحب کا ایک کامنٹ لے لوں تاکہ پھر وہ ان کو جائیں گے, ہم مزید اس کے اوپر بات کریں گے. عادل, اب آج جو ایک اور بات کی گئی ہے رمیش کمار صاحب کی طرف سے, جس پہ اسد عمر صاحب کہہ رہے تھے کہ صرف انہی کو پتا ہوگا, ہمیں تو معلوم نہیں ہے. یہ بھی بڑی ایک سیریس بات ہے. وہ کہتے ہیں کہ وزراء ہیں 3, اور پھر میں دیگر بھی لوگوں کو سن رہی تھی, وہ کہتے ہیں ایسے لوگ ہیں جو نظر آ رہے ہیں اس وقت ترجمانوں کے ساتھ کھڑے ہوئے, وہ بھی آخری مومنٹ ادھر آ جائیں گے. یہ آپ کو ممکنات میں نظر آتا ہے؟ بالکل ممکنات میں نظر آ رہا ہے. اور کون ہو سکتے ہیں اس وقت جو سچویشن آج میں نے سندھ ہاؤس میں دیکھی ہے نا, یہ تعداد میں بڑھتے ہوئے دیکھ رہا ہوں, کیونکہ وہاں پہ ایک بڑے سینئر ایک پولیٹیشین نے مجھے یہ کہا کہ ابھی تو ہم انتظار کر رہے ہیں کہ نون لیگ جن لوگوں کے ٹکٹ ابھی تک انہوں نے کنفرم نہیں کیے, وہ جیسے ہی کرتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ 15-20 اور لوگ جو ہیں وہ آئیں گے. اور دوسری دیکھیں اہم بات آج یہ تھی کہ آج راجہ ریاض نے, نور عالم خان نے ہمارے انٹرویو میں عمران خان کو کھلا ایک چیلنج دیا کہ آپ ذرا اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس تو بلوائیں, اس میں کم از کم 2 درجن لوگ تو غائب ہوں گے ہی ہوں گے, اور کچھ کہہ رہے ہیں کہ 33 لوگ اس میں سے غائب ہوں گے. لیکن یہ جو فیڈرل منسٹرز والی بات ہے, اوبویسلی یہ دعویٰ ہے رمیش کمار کا, وی ول ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی کہ کتنا اس میں. لیکن دیکھیں اس ساری بحث میں اگر نہ بھی پڑھیں, نمبر گیم 33 ہیں, 24 ہیں, جتنے بھی ہیں, آج 10 تو سامنے آ گئے نا, آن ایئر آ کے انہوں نے کہہ بھی دیا ہے. اب گورنمنٹ اگر یہ 10 آپ نکال لیں تو 162 رہ جاتے ہیں. So they have lost the majority. اور اتحادیوں کی پوزیشن ہمارے سامنے آج یہ بھی خبر ہے کہ مونس لائی صاحب لنڈن جہاں بڑی اہم ملاقاتیں کریں گے. بہت شکریہ عادل ان تمام. آپ کو پتہ ہے وہ جس سے بات ہو رہی تھی, ہم نام نہیں لے رہے, لیکن بڑی اہم شخصیت ہیں حکومتی, کافی سینئر بھی ہیں, وہ آپ نے سن بھی لیا کہ تقریباً وہ کہہ رہے ہیں کہ 80% جو ہے اٹس گیم اوور, اور ان کی بات ہوا کے رخ کا تعین بھی بڑے اچھے طریقے سے کر دیتی ہے. تو وہ کتنے بتا رہے ہیں,
80% چانسز یہ ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ چلے گئے. ان کو یہ لگتا ہے. بہت شکریہ عادل ان تفصیلات کے لیے. ابھی ہم ایک بریک کی طرف جاتے ہیں. جب واپس آئیں گے تو جو ہمارے پروگرام کے شرکا ہیں ان سے بات کریں گے اور پھر ہم آئینی طور پہ آپشن 63A کے اوپر حکومت ابھی تک غور کر یا آج بھی پرائم منسٹر صاحب قانونی ماہرین کے ساتھ بیٹھے تھے, کیا یہ ایک آپشن ہے, کیا آپشنز ہے اس وقت حکومت کے پاس, اس پہ بھی بات کریں گے بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. ہم آج کی جو اہم خبر ہے جو یہ انکشاف ہوا کہ حکومت کے منحرف اراکین تقریباً 24 ممبران کے حوالے سے دعویٰ ہے کہ وہ سندھ ہاؤس اسلام آباد میں اس وقت موجود ہیں اور حکومت کے خلاف آل آؤٹ جا سکتے ہیں عدم اعتماد کے حوالے سے. پھر یہ بھی دعویٰ ہے کہ ان کے علاوہ بھی کچھ حکومتی اراکین ہیں جو ابھی سامنے نہیں آ رہے. رمیش کمار یہ کہتے ہیں کہ 3 وفاقی وزراء بھی ان میں شامل ہیں اور ابھی بھی بریک میں دیکھ رہی تھی جو منحرف اراکین ہیں ان کے حوالے سے بڑے سخت الفاظ حکومت کی طرف سے گالیاں تک ادا کر دی گئی ہیں لائیو شوز کے اندر. لیکن ایک اور آئینی معاملہ ہے جس کے اوپر حکومت کچھ دن سے غور کر رہی ہے, وہ 63A کی اپنی جو تشریح حکومت سامنے کر رہی ہے. اس کے اوپر میں قانونی ماہرین کو سن بھی رہی تھی, پڑھ بھی رہی تھی. میں کوٹ کر دیتی ہوں منیف فاروق صاحب کو, جو بڑے واضح الفاظ میں کہتے ہیں کہ اگر کوئی بھی رکن پارٹی پالیسی کے خلاف ووٹ کرتا ہے تو پارٹی کا ہیڈ اس کو شو کاز دے سکتا ہے. اگر جواب وہ نہیں دیتا تو پھر اسپیکر رجوع کرتا ہے الیکشن کمیشن سے اور پھر الیکشن کمیشن پوری کارروائی کر کے اس کو ڈی سیٹ کرتا ہے. پھر بھی اس رکن کے پاس ایک آپشن موجود ہوتا ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے رجوع کرے. لیکن یہ سب کچھ ووٹ کرنے کے بعد ہو سکتا ہے. کوئی ایسا قانون موجود نہیں ہے کہ جو منحرف ہونے سے پہلے اس رکن کو ڈی سیٹ کر دے یا اس کے خلاف کوئی کارروائی کر لے. لیکن حکومت اس کی انٹرپریٹیشن کر رہی ہے 63A کی اور اس سے پہلے کرنے کی بات کر رہی ہے. اور آج بھی پرائم منسٹر صاحب غور کر رہے تھے آئینی آپشنز پہ قانونی ماہرین کے ساتھ بیٹھ کر. عالیہ صاحبہ, اب یہ اراکین واضح طور پہ سامنے آ گئے. ان کے الفاظ کچھ اس قسم کے تھے کہ یہ گلو بٹ بٹھائے ہوئے ہیں, ہم نیازی حکومت کو گرا کے دکھائیں گے, ہمیں سندھ ہاؤس میں اس لیے بیٹھنا پڑ رہا ہے کہ ہم تھریٹنڈ ہیں حکومت کے ایکشن سے کہ کیا وہ کر سکتے ہیں. اب اگر ان اراکین کو اپنا سیاسی مستقبل PTI کے ساتھ نظر نہیں آتا اور وہ آپ کے خلاف عدم اعتماد میں اپوزیشن کا ساتھ دینا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ کو کیا فائدہ ہو جائے گا ڈی چوک میں اکٹھا ہونے سے اور یہ دھمکی دینے سے کہ اگر جانا ہے تو ان سے گزر کر جاؤ, واپس بھی یہاں سے نکل کے آؤ. بلکہ کچھ اراکین تو کہہ رہے ہیں اگر ہم نے ووٹ دینا بھی تھا تو ان دھمکیوں کی وجہ سے ہم مزید دور ہو گئے ہیں حکومت سے. سب سے پہلے تو عادل صاحب کہہ کے گئے تھے نا 80% چانس ہے ہمارے نہ جیتنے کا. میں آپ کو آج یہاں پر کہہ رہی ہوں 100% چانس ہے کہ ہم یہ جیت کر جائیں گے اور ہم عوام کی طاقت سے جیت کر جائیں گے اور نمبر یہ پھر بھی نہیں وہاں پر اس دن شو کر سکیں گے. اب آج میں تھوڑی سی باتیں, بیکاز سب نے اتنی باتیں کی, یہ اعصاب کی پہلی جنگ نا پرائم منسٹر عمران خان صاحب جیت گئے. اب آپ پوچھیں کیوں؟ دا ریزن از ویری سمپل. کل ہمیں خان صاحب نے ایک جسے کہے نا ایک پتا پھینکا تھا سوات کے جلسے میں کہ سندھ ہاؤس میں بوریاں لگی ہوئے. پہلے آ کے انہوں نے کلیریفیکیشن دی, بعد میں آ کر انہیں ہمارے MNA شو کرنے پڑ گئے. اور یہی ہم عوام کو دکھانا چاہتے تھے کہ پرائم منسٹر کے ووٹ پر آ کر یہ کس طرح سے جمہوری حکومت کو غیر جمہوری طریقے سے گرانے لگے. پہلی چیز یہ. دوسری چیز, آپ نے آج الیکشن کمیشن کا پریس ریلیز بھی پڑھ لی ہے. ہمارے لیے تو انہوں نے بڑی آسانی کر دی ہے. اب تو ان کو شو کاز بھی ملیں گے, ان کے جواب بھی آئیں گے اور ان کو ووٹ دینے سے بھی آئینی طریقے سے روکا جائے گا. دوسری چیز, سب کہتے تھے نا ایک زرداری سب پہ بھاری. خدا کی قسم میں بتا دوں, ایک کھلاڑی ان سب چوروں پہ بھاری اور وہ ان کو ایسے بھگا بھگا کے مار رہے نا کہ مزہ آ گئے. یہاں میں ایک چیز کہہ دوں, اس کا جواب بے شک آپ بعد میں لے لیجیے گا. بڑی انٹرسٹنگ مجھے ابھی کسی نے بھیجا ہے. یا فضلو بکتا ہے یا نواز بکتا ہے, یا زرداری بکتا ہے یا قانون ساز بکتا ہے. بس قیمت لگاؤ, یہاں سب بکتا ہے. یہاں آئین بکتا ہے, یہاں قانون بکتا ہے, یہاں سب کا ایمان بکتا ہے. بس قیمت لگاؤ, یہاں سب بکتا ہے. اور اس کے بعد نعرہ یہ کیا لگائیں گے, نعرہ یہ کیا لگائیں گے, پاکستان کھپے کا. میں آج آپ کو ایک بات بتا دوں, آج نا ڈرا ہو گئی ہے لائن. پناہ گاہیں ہم نے تو بنائی تھی مسافروں کے لیے, یتیموں کے لیے, بیواؤں کے لیے. انہوں نے پناہ گاہیں بنائی ہیں لوٹوں کے لیے, بکاؤ مالوں کے لیے, ضمیر فروشوں کے لیے, ہارس ٹریڈنگ کے لیے, یہ لوٹا کریسی کے لیے. تو یہاں پر تو صحیح ہو گیا ہے, صحیح فرق آج کو پتہ چل گیا. ایک لاسٹ بات کر کے آپ چلے جائیے گا. اب تو لاسٹ فائن لائن ڈیفائن ہو گئی ہے. عوام
ने फैसला कर रहे हैं करप्शन का साथ देना है या एक बंदा जो उनकी जंग लड़ रहा है उसका साथ देना है, ईमानदारी का साथ देना है या चोर बाजारी का साथ देना है, जमीर फरोशों का देना है, या हम सिर्फ इतना कह रहे हैं या उस बंदे का साथ देना है जो बंदा कहता है मैं किसी को अवाम के पैसों से नहीं खरीदूंगा, चाहे वो इत्तेहादी होंगे चाहे उसके अपने एमएलए होंगे। मुझे आगे बढ़ने दे। अब बात यह है कि यहाँ पे अवाम तो बिल्कुल अवाम का साथ आपके साथ होगा, प्राइम मिनिस्टर साहब अवामी राब्ता भी मुहिम कर रहे हैं, जिसके ऊपर यकीनी ये भी तो सवाल उठाया जाता है कि खुद प्राइम मिनिस्टर होते हुए अपनी हुकूमत चलाते हैं, उनको क्यों बार बार अवाम में जाने की जरूरत पड़ती है, और डी चौक में उस दिन क्या फर्क पड़ जाएगा अवाम के आने से। लेकिन यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली अवाम ने वोट नहीं डालना, जिन लोगों ने डालना है उनके ख्यालात आज सुबह से सहाफियों के तवस्सुत से सिंध हाउस से सामने आ रहे हैं, इत्तेहादियों के ख्यालात टीवी इंटरव्यूज में सामने आ रहे हैं। बिल्कुल मैं निहाल साहब की तरफ पहले निहाल साहब जी अच्छा आप बात कर लें, मैं फिर अपनी बारी पे जवाब। चले ठीक है, 10 किस चीज के ऊपर इतना आप अभी भी ये बात कह रही है, मैं वापस आती हूँ आपके। निहाल साहब कैसे आप लोग साथ चलेंगे? कल शहबाज साहब कह रहे थे कि हम नेशनल गवर्नमेंट बनाना चाहते हैं, जो कि ऑब्वियसली अगर उसमें पीटीआई नहीं होगी तो नेशनल गवर्नमेंट तो नहीं, अलायंस ही हो सकता है। लेकिन नून लीग के ऊपर गारंटी काफ लीग मांग रही है जरदारी साहब से, और एमक्यूएम के ऊपर गारंटी मांगी जा रही है नून लीग से, एमक्यूएम की तरफ से, पीपल्स पार्टी के हवाले से। तो आप लोग सारे मिलकर मुल्क को कैसे बेहतर कर लेंगे जो अभी नहीं किया जा रहा खान साहब से? जी एक तो देखिए जी, मैं आप 63 की बात कर रही थी, मैं आपको बता दूं कोई ऐसी चीज नहीं, इंटेंशन पे किसी भी इंटेंशन पे, मैं वकील हूँ, कॉन्स्टिट्यूशनल वकील भी हूँ, इंटेंशन पे आप किसी को ना फायर कर सकते हैं, ना उसको चार्ज कर सकते हैं, ना उसको पनिश कर सकते हैं, जब तक कोई ऑफेंस ना हो जाए। अगर कोई ऑफेंस है तो आप बात देखा जाएगा, उससे पहले ये कानूनी मशावरत करना और ये बात करना अपने आप को धोखा देने से ज्यादा कुछ नहीं। अवाम की ताकत सबके साथ है, इनको पार्लियामेंट की ताकत दिखाना चाहिए। ये पार्लियामेंटी काम है जो बीबी बात कर रही है, और गैर जमहूरी तरीके से नहीं। बीबी आपको गैर जमहूरी तरीके से तो आपने अडॉप्ट किया था 2014 में, ये जमहूरी तरीका है। आप वो कॉन्फिडेंस लेके आए थे, वो लोग अब आपको कॉन्फिडेंस नहीं दे रहे। अब रह गया कि गारंटी, आप यकीन जाने कि सबसे बड़ा गारंटी इमरान खान है कि जिससे लोग आज बहुत वजन हो गए, जिसने महंगाई डाला, और वो 5 साल की बाद एक मिसाल दी उन्होंने। 2013 से लेकर 2018 तक मिसाली गवर्नमेंट थी। जब नवाज शरीफ जाते थे वो लगती थी कौमी गवर्नमेंट, जब वो जाते थे यहाँ से चाइना तो उनके साथ खटक साहब भी होते थे, कायम अली शाह भी होते थे, मुराद अली शाह भी होते थे, परवेज अली शाह भी होते थे, और वजीर आला बलूचिस्तान भी होते थे, जिससे आपके मुल्क में एक लगती थी कि आपकी एक हुकूमत है, एक रिट है, अवाम की रिट है। वो पैराहे में वो बात कर रहे हैं कि कौमी, और इस तरह की हुकूमत आइंदा भी होनी चाहिए, जहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा हो, जहाँ रोटी आटा जो है वो 30 रुपए का और पेट्रोल 60 रुपए का और $1 के करीब हो, और लोगों को रोजगार मिल रहा हो, इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांसपोर्टेशन बेहतर हो रही हो, और सीपैक जैसे मंसूबे लग रहे हो, और इसाक दार और उसके दौर में जो इमर्ज करने वाला था 2030 तक। तो फिर क्या वजह है, अगर फिर तो क्या वजह है कि एक दूसरे की जमानतें मांगने की जरूरत पड़ी है? मुझे एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जा रहे हैं निहाल साहब, वापस आऊंगी आपसे पूछूंगी साहब से उनका लास्ट कमेंट इसके ऊपर कि अब हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस है इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं, तो प्राइम मिनिस्टर साहब का क्या मुराल है और वो सोच क्या रहे हैं, क्या करना चाह रहे हैं डी चौक में जलसे के अलावा? एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। अब वक्त मेरे पास थोड़ा कम है, मेरी दरख्वास्त होगी कि आप लोग ज़रा क्विकली रिस्पॉन्ड कीजिएगा। आलिया साहबा पहले आपसे, अब ये बताएगा कि आज भी जो मीटिंग्स आपने अटेंड की उसमें प्राइम मिनिस्टर साहब अब किस एक ऑप्शन के ऊपर, क्योंकि बज़ाहिर हम बाय ऑल स्टैंडर्ड्स, आपका जो भी दलील हो, वक्त कम है, इसके ऊपर ही बात कीजिएगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब क्या सोच रहे हैं डी चौक के अलावा। दूसरी बात यह कि हम देख रहे हैं मुनहरिफ अरकान को गालियाँ देने की नौबत तक आ गई है। अभी भी शहबाज गिल साहब ने किसी प्रोग्राम में गालियाँ दे दी, लेकिन एक भी सबूत आपके पास, एक भी सबूत ऐसा है कि इन लोगों ने पैसे लिए हैं ये जो अरकान है, और तो फिर हम भी आपके साथ एहतजाज करेंगे, एंड आई एम श्योर निहाल साहब जो शो में बैठे हैं वो भी एहतजाज करेंगे, सबूत अगर हुआ आपके पास। अब सर सबसे पहले तो मैं एक बात बता दूं कि शहबाज गिल साहब ने तो बहुत कम किया होगा, जो उनके हल्के के अवाम उनके साथ करने लगे हैं ना, ये तो मेरा ये ख्याल है ये तो अगले टिकट, क्या वैसे ही नून लीग का टिकट तो डी वैल्यू हो गए ये सारी सिचुएशन के बाद। अभी निहाल साहब कह रहे थे, मैं एक लाइन खान साहब के लिए जरूर कहना चाहती हूँ, हम सियासत में भी तौहीद के कायल हैं, एक ही शख्स को कायद बना रखा है, तो खान साहब के साथ सियासत शुरू की थी, खान साहब
کے ساتھ ہی انشاءاللہ تعالی سیاست بھی چھوڑیں گے. بات اتنی سی ہے کہ قوموں پر مشکل وقت بھی آتے ہیں لیکن تاریخ میں لکھا جاتا ہے. یہ جو آیا ہے نا, جس طرح سندھ ہاؤس میں جمہوریت کی اجتماعی عصمت گری ہوئی ہے نا, یہ بھی تاریخ میں لکھا جائے گا. جس طرح سے یہ سب کچھ ہوا ہے نا, یہ سب کچھ تاریخ کا حصہ بنے گا. اور یہ ضرور حصہ بنے گا کہ ایک بہادر نڈر خوددار لیڈر کھڑا تھا ان چوروں کے اگینسٹ. جو بات ہو رہی تھی نا قومی حکومت کی, میں ون لائن میں جواب دے دوں. کل جو سی وی تھا نا, وہ اپنی اسٹیبلشمنٹ کو نہیں, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو پیش کیا گیا تھا کہ عمران خان تمہیں کہتے ہیں ایبسولوٹلی ناٹ, ہم تمہیں کہتے ہیں پاؤں رکھو, قدم رکھو, حملے کرو, ہم بچھنے کو تیار ہیں, ہمیں بس تم ایک دفعہ NRO دے دو, موقع دے دو. آپ نے ان سے سوال کیا تھا عوام کے لیے کیا کریں گے, میں آپ کو بتا دیتی ہوں. سب سے پہلے عوام کے لیے یا کر نیب ختم کریں گے تاکہ ان کو NRO ملے, آپس کے کرپشن کے کیسز ان کے ختم ہو. اس کے بعد کیا کریں گے, عمران خان نے جو ریلیف پیکج دیا ہے نا پیٹرول کے اوپر اور بجلی کے اوپر, وہ ختم کریں گے, کیونکہ ان کو لگتا ہے ہم نے تو عوام کو ریلیف دے کر معیشت تباہ کر دی. بات اب سادہ سی ہے. خان صاحب نے جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے, ان کے ساتھ پہلی اعصاب کی جنگ تو وہ جو زرداری ایک بیماری ہے نا, وہ ہار گیا ہے. انہیں اپنے پتے سارے شو کرنے پڑ گئے. اب یہ جو میرے بھائی مجھے کہہ رہے تھے نا کہ ہم نے آئینی قانونی, ہر چیز آئینی اور قانونی ہو جاتی ہے ان کے لیے, ہر چیز ان کے لیے حلال ہو جاتی ہے. ان کے لیے ہارس ٹریڈنگ, لوٹا کریسی سب کچھ آئینی ہے. ان کے لیے انتشار سب کچھ آئینی ہے. صرف ایک سیکنڈ, ان کے لیے انتشار ہے, لیکن کس بنیاد پہ وہ سمجھ نہیں پائی عالیہ صاحبہ. میں وہی بات آخری بات جو میں کرنے لگی تھی, ایک سیکنڈ, انہوں نے پریس کانفرنسز نہیں کرانی, انہوں نے میڈیا کے لوگوں کو بلا کر لوگوں کے ارکان پارلیمنٹ کے انٹرویو نہیں کرانے. اس دن 172 بندہ پورا کرنا ہے. جو بار بار ہم سے پوچھتے ہیں نا, ہم تو باہر بیٹھیں گے, اپنے لوگوں کے ساتھ آئیں گے, کس کے ساتھ آئیں گے. اور میں اتحادیوں کے لیے بھی یہ پیغام آپ کے توسط سے دینا چاہتی ہوں, 5 سیٹیں آپ مل کر جیتے ہیں, پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر 5 سیٹیں پرائم منسٹر عمران خان تنو تنہا اپنی قابلیت پر جیتا ہے. تو یہ یاد رکھیے گا, بلیک میل وہ کسی سے نہیں ہونے والا, نہ اتحادیوں سے, نہ یہ بکے ہوئے ایم آخری بال تک کھیلیں گے اور عوام کو نبیل سناتی جیت کر آئیں گے. لیکن بلوچستان میں ہزارہ برادری بلایا تو بلیک میل نہیں ہونا چاہیے. نہال صاحب کو ایک کامنٹ آپ کا موقع دیجیے گا. نہال صاحب, مزید خطرناک عمران خان کے لیے آپ لوگ تیار ہیں, جو آپ کے ساتھ منحرف فراقین ساتھ دیں گے ان کو بھی گالیاں پڑوائیں گے ان کے حلقوں میں. فتویٰ پروگرام کے اوپر لگ جائے گا. انہوں نے کہا توحید کسی فرد پہ نہیں لگ سکتا ہے, توحید صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. اس طرح کے الفاظ عمران خان کے لیے مدینہ کے ریاست اسلامک فریز نہ لیڈر کے ساتھ آئے نا, اسی لیڈر بھگوڑے کے ساتھ جائیں گے. ریاست مدینہ کو بدنام نہ کرے, توحید اس طرح کے کلمات نہ کہیں, پلیز معافی مانگے اللہ سے. اچھا ایک چیز, ریاست مدینہ کے علم بردار نے اسلامو فوبیا پر UN سے 15 مارچ کو ادراک کا دن وہ کیا ہے. میں چاہتی ہوں آپ لوگ اپنی گفتگو کو اگر سیاسی رکھتے, میرے پاس وقت ختم ہو گیا, اگر یہ گفتگو سیاسی رہتی, کیونکہ ہم ذاتی طور پہ نہیں سمجھتے کہ مذہب ہوتی ہیں ان کا استعمال ہونا چاہیے, لیکن بہرحال شکریہ آپ کا عالیہ حمزہ صاحبہ, نہال ہاشمی صاحب. وقت مزید ہوتا تو مزید تفصیل میں جاتے ہیں, مجھے اجازت دیجیے, خدا حافظ. ہر پیر سے جمعہ اپنے فیوریٹ شو نیوز آئی کو یوٹیوب پر دیکھنے کے لیے ڈان نیوز کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آئیے, اس کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے.